अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आजकल सोशल मीडिया पर एक खबर जबरी मज़हब तब्दीली के हवाले से गर्दिश कर रही है और शुनीद ये है कि ये बिल पार्लियामेंट के अंदर जो है वो पास होने के लिए जा रहा है। तो आज हम इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। हमारे मेहमान हैं मुफ्ती यूसुफ तैयबी साहब। हम इनसे पूछेंगे कि उस बिल के जो दो बुनियादी अहम नुक्ते हैं, जिसकी मैं वजाहत किए देता हूँ। एक तो ये कि 18 साल से पहले, इस उम्र से पहले कोई आदमी इस्लाम कबूल नहीं कर सकता। और दूसरा उसका बुनियादी नुक्ता ये है कि अगर कोई आदमी 18 साल की उम्र का है भी, वो भी इस्लाम कबूल करना चाहता है, तो पहले वो एक एप्लीकेशन सेशन जज को देगा। 7 दिन के बाद वो जज अगर चाहे तो अपनी मर्जी से उसको सनद जारी कर सकता है। अगर उसको ये लगे कि इसको अभी तकाबले दयान का मुताला करवाना चाहिए, तो वो सेशन जज की निगरानी में उसको जो है वो 90 रोज़ के लिए मुख्तलिफ अदयान की कुतब फराहम की जाएंगी और वो इस पे मुताला करेगा और उसके बाद उसकी राय ली जाएगी और उसकी राय का एतबार करते हुए फिर उसको जो है वो इस्लाम कबूल करना है या नहीं करना। तो ये उस बिल के अहम और बुनियादी नुकात हैं। इस पर हम आज अपने मेहमान मुफ्ती यूसुफ तैयबी साहब से पूछते हैं कि क्या शरीयत इस्लामिया के अंदर इस्लाम कबूल करने के हवाले से किसी उम्र की हदबंदी की गई है? जी शेख साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मन वालाह व बाद। देखें, पहली बात तो ये कि ये जो दो बातें आपने की हैं, ये दोनों बातें बिला दलील हैं और इस्लाम जो है वो बिला दलील नहीं होता। वो कहते हैं यूँ होना चाहिए, भाई दलील दो इसकी। हम इसकी मुखालफत होने की दलील बाद में देंगे, पहले तो आप दलील दो कि किस आयत या किस सुन्नत में लिखा हुआ है कि इस्लाम कबूल 18 से पहले नहीं होता, और ये कि उसके लिए इसको हर किस्म की कुतुब पेश करनी चाहिए और उसको जज के सामने पेश होना चाहिए। इसकी वो दलील दें जो ये बिल पेश करना चाहते हैं। तो ये बेबुनियाद बात है, इसकी कोई बेस नहीं, बेसलेस बात है। दूसरी बात ये है कि रूटीन में शरीयत के अहकाम बुलूगत के बाद आते हैं, लेकिन इस्लाम कबूल करने के लिए तो बुलूगत भी शर्त नहीं है। तमाम सहाबाए किराम के बच्चे 5-6 साल का मुसलमान थे, वो हज भी कर सकते हैं, करते भी हैं। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने महमूद बिन लबीद रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत लाकर बताया है कि वो कहते हैं मैं 5-1 साल का था तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझ पर पानी फेंका था दम के तौर पे, तो मुझे याद है अब तक। तो इमाम साहब फरमाते हैं कि इस उम्र में बच्चा जब समझदार हो जाता है, बालिग तो दूर की बात है, वो मुहद्दिस बन सकता है। यानी इस्लाम कबूल ही नहीं, बल्कि अगर वो कोई इस्लाम की बात आगे डिलीवर करता तो उसका भी एतबार किया जाएगा। मुहद्दिस है वो हदीस ले भी सकता है, वो दे भी सकता है। खाली इस्लाम कबूल करना तो बाद की बात है। तो इस्लाम कबूल करने के लिए कोई उम्र नहीं है इस्लाम में, और इस्लामी अहकाम की पाबंदी बुलूगत से शुरू होती है, और बुलूगत की जो उम्र है वो भी कोई फिक्स नहीं है। कोई बच्चा बच्ची 9 साल की उम्र में बालिग हो जाता है, कोई 10, कोई 11, कोई 12, कोई 14 साल में, और उसके बाद उस पर तमाम शरीयत के अहकाम लागू हो जाते हैं। वो अल्लाह ताला नेकियां तो बुलूगत से पहले भी शुमार कर रहा होता है, बुराइयां जो हैं वो बुलूगत के बाद शुमार करनी शुरू करता है। इसलिए ये बुनियादी तौर पर बात ही गलत है कि शादी 18 साल से पहले नहीं होनी चाहिए। गलत बात है, क्योंकि जब अल्लाह ताला ने उसको बालिग कर दिया है तो हम उसको किस वजह से मना कर रहे हैं? ये भी कानून गलत है। ये इस्लाम वाला तो बिल्कुल ही बेबुनियाद बात है कि 18 साल से पहले कोई इस्लाम कबूल नहीं कर सकता। जहाँ तक ताल्लुक इस बात का है कि वो सेशन कोर्ट में जाएगा और इधर उधर, तो ये तो साफ साफ नज़र आ रहा है कि इस्लाम से रोकने की बात है। सेशन कोर्ट तो दूर की बात है, अगर आप कोई इससे छोटा फिल्टर भी लगा देते तो आम आदमी तो नहीं जा सकता वहाँ। फिर उसको किताबें पेश की जाएंगी तो वो बेचारा अगर पढ़ा हुआ नहीं है, इसका मतलब उसको इस्लाम लाने का इजाज़त ही नहीं है। एक आदमी स्कूल नहीं पढ़ा तो मुसलमान नहीं हो सकता, ये इसका मतलब है। तो ये कहाँ की बात है? क्या जितने मुसलमान हुए थे अहद नबूवत में, वो सब स्कूल पढ़े हुए थे? बिल्कुल। तो इसका मतलब फिर किसी का इस्लाम ही कबूल ना हुआ। बेशुमार सहाबाए किराम वो 18 साल से पहले थे, मुसलमान थे, बेशुमार थे, और उनमें से लिखना पढ़ना कितनों को आता था? बहुत कम थे। तो आज अगर ये कहा जाता है जी वो सब अदयान की किताबें पढ़े, सब अदयान की किताबें तो मैं नहीं पढ़ सकता,
ہو سکتا ہے انگریزی کی کتابیں میں کہا اور ہندوازم کی کتابیں کہاں سے پڑھوں گا میں. تو یہ صرف روکنے کی بات ہے اور کافروں کا دباؤ ہے. ایسا قانون قطعاً پاس نہیں ہونا چاہیے. شیخ ویسے اسلام کا کیا مزاج ہے؟ اسلام کسی کو زبردستی قبول کروانے کی کوئی بات کرتا ہے ویسے؟ اگر یہ بات ہوتی تو پھر یورپ میں بھی یہ قانون ہونا چاہیے تھا. وہاں تو حکومت ہی ان کی ہے. وہاں تو جو چاہے کلمہ پڑھ لے مسلمان ہو جاتا ہے. تو یہاں پر کوئی جبرن مسلمان نہیں کرتا اور نہ کر سکتا ہے. مطلب جبر تو تب ہوتا ہے جب آپ کے پاس سلطہ ہو. سلطہ تو حکومت کے پاس ہے, ڈنڈا تو حکومت کے پاس ہے. تو آپ جبر کیسے کر سکتے ہیں؟ جبر کی کوئی بات ہی نہیں. تو یہ کافروں کا پروپیگنڈا یا ان کا دباؤ اور اس وجہ سے ایسا ہو رہا ہوگا, ورنہ قطعی طور پر کوئی مسلمان اس کو برداشت نہیں کر سکتا کہ اس طرح کا قانون بنایا جائے. یعنی یہ ایک سازش کی جا رہی ہے کہ جو لوگ اسلام کی طرف رغبت کرنے والے ہیں یا اسلام کی طرف مائل ہوتے ہیں وہ اسلام کی طرف نہ آئیں, ان کے لیے ایسے مسائل کھڑے کر دیے جائیں, ان کے لیے ایسی کرائٹیریا بنا دیا جائے کہ وہ لوگ اس طرف آ ہی نہ سکیں. بالکل. اگر یہ کہا جائے کہ بھی یورپ کا اور یہاں کا بڑا فرق ہے, تو ہندوستان اور یہاں کا تو اتنا فرق نہیں ہے نا. ہندوستان کا اور وہاں تو حکومت بھی کافروں کی ہے. وہاں پر اللہ زندگی دے, صحت دے اور اللہ مسائل حل کرے ڈاکٹر ذاکر صاحب کے, وہ سرعام لوگوں کو کلمہ پڑھاتے ہیں اور مسلمان ہو رہے ہیں. وہاں تو کسی نے نہیں کہا اور وہ ہندو مسلمان ہو رہے ہیں. اور سارے قانون بنانے کے لیے یہ ملک ہے کہ جو اسلام کے نام پر بنا ہے. صرف کافروں کا دباؤ اور ان لوگوں کا ہر بات پہ یس کہنا, یہ اس کا نتیجہ ہے. ورنہ نہ عقل مانتی ہے, نہ شرع مانتی ہے, اور نہ حالات مانتے ہیں. ایسا بالکل کوئی قانون نہیں بننا چاہیے. جی شیخ صاحب, اس میں ایک نقطہ یہ بھی جو ہے وہ ہے کہ اگر وہ آدمی 90 دن کے بعد کہتا ہے کہ میں اسلام نہیں قبول کرتا, تو جتنے پیچھے لوگ تھے جو اس کو تبلیغ کرنے والے تھے یا اس کی ذہن سازی کرنے والے تھے اسلام کی طرف مائل کرنے کی طرف, تو ان کے لیے کوئی سزا کی باتیں, ابھی خیر قانون تو نہیں بنا لیکن باتیں ہو رہی ہیں کہ اس کو جو ہے وہ پابند سلاسل کیا جائے گا, اس کو کوئی جرمانہ کیا جائے گا, اس طرح کی کوئی سزائیں دی جائیں گی. تو اس کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ تو بالکل ہی الٹی گنگا بہانے والی بات ہے. اس کو 3 مہینے رکھ کر دباؤ ڈال کر کافر بنانا, جو کلمہ پڑھ چکا ہے, مرتد کرنا. ایسا مرتد ہونے والا اور کرنے والا اس کو سزا دینی چاہیے, نہ کہ اس داعی دین کو کہ جس نے اس کو اسلام کی دعوت دی تھی. دیکھیں, اسلام میں جو بندہ مرتد ہو جاتا ہے اس کی سزا تو قتل ہے. اب وہ شخص جو کلمہ پڑھنے کے بعد, ایک ہے کہ اس نے مسلمان تو ہو چکا ہے, اب تو سرٹیفکیٹ لینے گیا تھا, کلمہ تو پڑھ چکا ہے وہ, اب وہ اللہ کے نزدیک تو مسلمان ہے. اب ان کے اس اللہ نہ کرے اس قانون کی وجہ سے وہ کافر ہو جاتا ہے تو وہ مرتد ہے. اسلام کی نظر میں تو وہ اس کو مرتد کی سزا ملنی چاہیے. اور جو قاعدہ یا جو لوگ اس میں وجہ بن رہے ہیں وہ سارے اس کے جرم میں شریک ہیں, نہ کہ وہ داعی جس نے اس کو اسلام کی دعوت دی. بالکل الٹی بات ہے. شیخ, جو اس وقت ہم نعرہ بھی سنتے ہیں ریاست مدینہ ریاست مدینہ, تو ریاست مدینہ کے جو ذمہ داران ہیں, حقیقی ریاست مدینہ کو اگر دیکھا جائے تو میرے خیال میں اس کے وقوع پذیر ہونے میں تو بہت سارے ایسے وہ لوگ تھے جو نیو مسلم تھے یا چھوٹی عمروں کے اسلام قبول کرنے والے تھے. تو اس ریاست کے حوالے سے اس کے ذمہ داران کو آپ کوئی اس حوالے سے میسج دینا چاہیں تو اس پر بھی آپ ضرور اپنی رائے. میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ کوئی ایسا لگ رہا ہے کوئی دباؤ کی شکل ہے ایسے قوانین بنانے کے لیے, اور پہلے بھی 3-4 قوانین ایسے آ چکے ہیں پچھلی حکومتوں میں بھی. اور شاید مشرف صاحب نے تو ایڈمٹ کیا تھا, مانا تھا کہ حقوق نسواں بل میں نے دباؤ میں پاس کروایا. تو یہ یہاں پر NGOز کام کرتی ہیں, وہ ایک نتائج بناتی ہیں, وہ ان کو بھیجتی ہیں, پھر وہ دباؤ بنا کر وہ پاکستان کو ان کے کانٹے صاف کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے یہ. تو ریاست مدینہ کا دعویٰ اور اس طرح کے قانون, یہ تو بالکل 2 باتیں ہیں, بالکل ایک دوسرے سے میل نہیں کھاتی. حکمرانوں کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے, بجائے اس کے کہ وہ لوگوں کے اسلام کا سبب بنے. اور ہم نے پاکستان بنوایا تھا تاکہ اس میں اسلام کی اصلی شکل میں پریکٹس ہو سکے, تو بجائے اس کے کہ اس طرف جایا جائے, الٹے قوانین بنانا یہ قطعاً لائق نہیں. اور اس بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. حکومتیں تو آتی جاتی ہیں, کل جس دن چاہے کوئی تحریک کیا ہوتی ہے عدم اعتماد آ گئی اور یہ گراؤنڈ ہو جائیں گے, لیکن یہ قانون باقی رہیں گے اور یہ گراؤنڈ سے نیچے چلے جائیں گے قبر میں, اور یہ قانون باقی رہیں گے اور ان کو بہت دیر تک اس کا گناہ ملتا رہے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے اور انسان جائے
اور اس کی نیکیاں باقی رہیں، نہ کہ وہ جائے اور اس کے گناہ باقی رہیں۔ جی جزاک اللہ، شکریہ۔ حیاک اللہ۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا کہ یہ بل جو ہے نہ تو عقلی اعتبار سے کوئی عقل مند آدمی اس کو تسلیم کر سکتا ہے، اور شرعی اعتبار سے تو اس کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ شریعت جو ہے وہ اس کی کوئی اجازت دے رہی ہوگی۔ تو ہم اللہ سے بھی یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ یہ بل نہ پاس ہو، اور ابھی تو جو باتیں ہیں وہ باتیں ہی بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ جو خیر و عافیت والا معاملہ ہے جو ہم سب کے حق میں بہتر ہے وہ کر دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔